الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قابل تمام بزرگوں خواتین اور عزیز نوجوان ساتھیو اب تمام کا اس خصوصی پروگرام میں استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلامتی اس کی رحمت اور برکت نازل ہو جس عنوان پر مجھ کو آپ کے سامنے خطاب کرنے کے لیے کہا گیا وہ ہے محرم کے مہینے کی فضیلت اور اس مہینے کی سچی اور جھوٹی تاریخ صرف تاریخ نہیں سچی اور جھوٹی تاریخ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو رب العالمین ہے اس نے اس کائنات کو بنایا اور مجھ کو آپ کو اس جہاں میں بھیج دیا اور مجھے اور آپ سے پہلے جتنی قومیں زمین پر بھیجی گئی ساری قوموں کی طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہی نظام رہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر قوم کی طرف ایک اپنے پیغام سنانے والے پیغمبر کو بھیجا اور اس پیغمبر کے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یا تو کتاب قوم کو عطا کر دی یا صحیفہ قوم کو عطا کر دیا اور اس کے پہنچانے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ قوم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق اور جیسا وہ پیغمبر اس قانون پہ عمل کرنا سکھاتا ہے اس کے مطابق اپنی زندگی گزار لے یہی مقصد کے ساتھ انبیاء کرام کا سلسلہ آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہوا اور میں اور آپ اور اس وقت اس دنیا کے اندر چاہے جو بھی انسان بسنے والا چاہے ہندو ہو یا مسلم ہو یا یہودی ہو یا عیسائی ہو سب کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی کا حصہ ہے ایک ہے مسلمان جو امت اجابہ ہے جو اسلام قبول کر چکے ہیں دوسرے ہیں وہ لوگ جو اسلام قبول نہیں کر چکے ان کو علماء اکرام نے امت دعویٰ کہا یعنی ایسی امت رسول اللہ علیہ وسلم کی جس کو دین اسلام کی دعوت پہنچانی ہے ہر کوئی نبی اسلام کی امت ہی کا حصہ ہے اب کوئی رسول آنے والے نہیں ہیں نہ کوئی امت آنے والی ہے اب اگر کوئی چیز آنے والی ہے تو صرف قیامت آنے والی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو انگلیاں اس طرح بتا کر کہی میرے اور قیامت کے درمیان صرف اتنا فاصلہ ہے گویا اب آخری شریعت قرآن مجید کی شکل میں آپ کے پاس آ چکی ہے اور اس قرآن مجید پہ عمل کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف ایک ہی ذات کو صرف ایک ہی شخصیت کو نمونہ بنا کر بھیجا وہ ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے نعمتیں اتنی عظیم ہیں اللہ تعالیٰ کی پہلے قرآن مجید سب سے بڑی نعمت جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون تم کو تو اس بات پہ خوشی منانی چاہیے کس پر وہ فضل جو اللہ کی طرف سے نازل ہوا وہ رحمت جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی کیا ہے یہ قرآن مجید فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ یہ قرآن کے تو کیا کہنے ہیں دنیا میں ساری چیزیں جس کو تم جمع کرتے ہو ان تمام سے افضل اگر کوئی چیز ہے یہ اللہ کی کتاب ہے اللہ کا کلام ہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا یہ سب سے بڑی نعمت اور یہ نہ ابا کے کہنے سے سمجھیں گے نہ ماما کے کہنے سے سمجھیں گے نہ مسجد کے امام صاحب سے کہنے سے سمجھیں گے نہ کسی مفتی کے کہنے سے سمجھیں گے اس قرآن مجید کو سمجھنے کا جو نظام ہے وہ صرف اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نام ہے اور پھر اس پہ ایک اور ایک نعمت رسول اللہ علیہ وسلم کی زندگی نظام ہے قرآن سمجھنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سمجھنے کا نظام بھی اللہ نے دے دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اگر کوئی چیز ہے قرآن پہ کیسا پڑھتے تھے کیسا سمجھتے تھے نماز کیسا پڑھتے تھے کوئی جماعت دنیا میں ایسی نہیں جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو آنکھوں سے دیکھا کوئی جماعت دنیا میں ایسی نہیں ہے جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو اپنی کانوں سے سنا سوائے صحابہ کی جماعت کے جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اپنی کانوں سے سنا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں اپنے عمل کو انجام دیا گویا صحابہ وہ جماعت ہے سلف صالحین وہ جماعت ہے جس کے ہر عمل پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپروول مل چکا ہے گویا قرآن مجید
کو سمجھنے کا نظام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو آپ کے احادیث کو سمجھنے کا اگر نظام ہے صرف اور صرف صحابہ کی جماعت ہے، اس جماعت سے ہٹ کے کوئی اور جماعت دنیا میں پیدا نہیں ہو سکتی. اب صحابہ کی جماعت کو جو جماعت اپنا نظام بنا لے وہی حق ہو گیا، وہی اہل حق کہلے جائیں گے، وہی سلفی کہے جائیں گے، وہی اہل حدیث کہے جائیں گے، وہی حقیقی اہل سنہ والجماعت کہلے جائیں گے. یہ تین کسوٹی ہے، اللہ کی کتاب نظام زندگی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اللہ کی کتاب کو سمجھنے کا نظام، رسول اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو کہ کیسے قرآن کو سمجھا سمجھایا یہ سمجھنے کا نظام کیا ہے، صحابہ کی زندگی. یہ تین میں سے کوئی ایک چیز بھی آپ چھوڑ دیے سمجھو پھر آسمان سے آپ چھوڑ دیے گئے، کوئی بھی لپک لیتا آپ کو. یہ تین کبھی مت چھوڑی زندگی کے اندر. یہ نظام کے ساتھ جنت میں اور آپ دنیا میں بھیجے گئے صرف اسی مقصد کے لیے. اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ سورہ ملک میں فرما، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے تم کو موت اور زندگی عطا کر دی ہے صرف اسی بنیادی مقصد کے ساتھ، لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ کا کلام دے کے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دے کے، صحابہ کا منہج دے کر بھیج دیا زندگی میں اور موت عطا کر دی اسی مقصد کے ساتھ، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. ہے کوئی تم میں جو اللہ کی کتاب کے مطابق عمل کرے، ہے کوئی تم میں جو صحابہ کے منہج کے مطابق عمل کرے، ہے کوئی تم میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق عمل کرے. یا اپنی ضد پہ عمل کرنے والا ہے، یا اپنی عقل پہ عمل کرنے والا ہے، یا جادوگر کے پلتیوں پہ عمل کرنے والا ہے، یا گھر کو نکلنے سے پہلے دوستو کوئی پلیتا پڑے بغیر نکلنے والا ہے، کیسی تم زندگی گزارو گے اللہ دیکھنے والا ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. بھیجے گئے، دن آئیں گے، رات آئیں گے، مہینے آئیں گے. انہی مہینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرما قرآن مجید سورہ توبہ آیت نمبر 36 کے اندر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب مہینوں کی جو گنتی ہے وہ 12 ہے. کب سے؟ جب سے زمین اور آسمان بنائے گئے. یہ 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے اللہ تعالیٰ نے قرار دیے، یعنی جن کی عزت افضلیت اللہ نے بڑھا دی. کیوں؟ آگے دیکھیں گے. بولیے کون سے 4 مہینے؟ پہلا محرم، ذیلحج، ذوالقعدہ، رجب. تین مہینے ایک ساتھ آتے ہیں، ذوالقعدہ، ذیلحج، محرم. خالی رجب کو یاد رکھنا ہے. کیوں آتے ہیں یہ؟ آگے تفسیر ابن کثیر میں قتادہ اس آیت کی تفسیر کے اندر لکھتے ہیں، سورہ توبہ کی آیت نمبر 36 کے اندر، کہ 12 مہینے اللہ کے قریب ہیں، 4 مہینے حرمت والے ہیں. پھر اس آیت کی تفسیر میں علماء کرام نے اتنی پیاری بات لکھی، کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی تخلیق میں سے ممتاز چیزوں کو چن لیتا ہے، برگزیدہ چیزوں کو چن لیتا ہے، محبوب چیزوں کو چن لیتا ہے، ٹاپ موسٹ لیول کے جو مرتبے جس کو عطا کر دیا جاتا ہے ان کو چن لیتا ہے. تفسیر ابن کثیر میں علماء نے لکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کی جماعت میں سے چند ایسے فرشتوں کو چن لیا جن کو انبیاء کے پاس پیغام پہنچانے کے لیے چن لیا گیا. کون ہے وہ؟ جبرائیل امین علیہ السلام. مرتبے والے تمام فرشتوں میں کون؟ جبرائیل علیہ السلام. پھر علماء نے کہا فرشتوں میں اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو پیغام پہنچانے والے چن لیے، اور انسانوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانیت کے پاس اللہ کا کلام پہنچانے والے چن لیے، یعنی انبیاء کو انسانوں میں سے چن لیا. انبیاء کو آسمان و ستر کے آنے والے نہیں ہیں، انبیاء کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی قوم میں سے چنتا ہے جس قوم کی طرف پیغمبر کو بھیجا جاتا ہے. پہلے فرشتوں میں سے اللہ ممتاز کر دیتا ہے، ان لوگوں کو چن لیتا ہے جس کے پاس پیغمبر کے پاس پیغام پہنچا جاتا ہے. دوسرا انسانوں میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بعض لوگوں کو ممتاز کر لیتا ہے جس کو نبی کا مرتبہ عطا کر دیتا ہے. تیسرا علماء کرام نے کہا کلام کے اندر، گفتگو کے اندر، زبان کی حرکت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر ممتاز کر لیا تو اپنے ذکر کو ممتاز کر لیا. ساری باتوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اگر کوئی بات اگر ممتاز ہے، کوئی اگر اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنے ذکر کو چاہتا ہے، سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم، سارے کلاموں میں اللہ نے اپنے کلام کو ممتاز کر لیا. چوتھی چیز اللہ نے کہی، علماء کرام نے کہا دنوں کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جمعے کے دن کو ممتاز کر لیا. پھر علماء کرام نے کہا راتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لیلۃ القدر کو ممتاز کر لیا.
پھر علماء اکرام نے کہا مہینوں میں اللہ سبحانہ وتعالی نے رمضان کے مہینے کو اور یہ چاروں حرمت والے مہینوں کو ممتاز کر لیا. پھر اس کے اندر حدیث کو علماء کرام کوٹ کرتے ہیں, کہتے ہیں ابن عباس کے حوالے سے کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو چار مہینوں کو جو سو اپنے قریب ممتاز کر لیا, اس کا مطلب یہ ہے کوئی اگر آدمی دنیا کے اندر یہ چار مہینوں کے اندر رمضان کے اندر اور یہ حرمت والے مہینوں کے اندر اگر کوئی نیکی کرتا ہے اس کا اجر و ثواب دیگر سال کے دنوں کے مقابلے میں نیکی کا بہت زیادہ اجر و ثواب اللہ عطا کرتا ہے. اور ٹھیک اسی طرح جس طرح بندہ رمضان کے مہینے میں اور یہ چار حرمت والے مہینوں میں اگر گناہ کرتا ہے, اگر نافرمانی کرتا ہے, اس کا گناہ بھی ویسا ہی بڑھا دیا جاتا ہے. جیسا نیکی کے مرتبے بڑھ جاتے ہیں ان مہینوں میں, اسی طرح گناہ کا لیول بھی بڑھ جاتا ہے اس مہینے میں. ذری سی خطا کریں گے گناہ کے درجے بھی ڈبل ٹرپل. یہ حرمت والے مہینوں میں ایک مہینہ محرم کا جس سے ہم گزر رہے ہیں, لہذا میں اور آپ اپنا اپنا جائزہ اس بات کا لے لیں, زبان سے گالی بھی نکلی اگر تو سمجھو گناہ کل تک جو تھا آج وہ نہیں ہے, ڈبل ٹرپل ہو گیا اس کا معاملہ. غصے میں کسی کو اٹھا کے مار دیے, نہ قتل کر دیے, نہ مار دیے, نہ گالی دے دیے, تو سمجھو اس مہینے میں ان دنوں سے ہم گزر رہے ہیں جس کے درجات بڑھا دیے کہ گناہ کے. پھر یہ وہ مہینہ عدیدان ملت جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, پہلا عنوان کا عیسائی محرم کی فضیلت وہ بیان کر رہا ہوں. کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف 1982 حدیث نمبر, کہا رمضان کے روزوں کے بعد سب سے اچھے روزے محرم کے مہینے کے روزے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دی ہیں. تو علماء کرام نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محرم کا سارا مہینہ روزے نہیں رہتے تھے, لیکن اس مہینے کے اندر کثرت سے روزے رہنے کی ترغیب دی گئی, اس لیے کہ رمضان کے بعد یہ مہینہ وہ ہے جس کے اندر روزے سب سے زیادہ عزیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہے. ممتاز روزے رمضان کے بعد اگر کوئی ہے تو محرم کے مہینے کے روزے اللہ کے نبی نے قرار دیے. یہ مہینے کی وہ فضیلت ادیان ملت جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہر اللہ, یہ اللہ کا مہینہ قرار دیا گیا ہے. تصور کر کے دیکھیں آپ کتنی بڑی بات ہے, شہر اللہ اللہ کا مہینہ قرار دیا گیا, کس کو؟ محرم کے مہینے. کوئی فضیلت اس دن کی. پانچویں فضیلت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے. جب مدینہ پہنچے تو یہودیوں کو دیکھا کہ یہودی 10 ذوالحج کے دن 10 محرم کے دن روزہ ہے. پوچھا کس وجہ سے ہیں؟ کام روزہ اس وجہ سے رکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فیرون سے نجات دی اسی دن. اس خوشی میں موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی شکر گزاری میں روزہ رکھا تھا, اس لیے ہم بھی رکھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی پیاری بات کہی, کہا میرے صحابہ کی جماعت سنو, موسیٰ علیہ السلام سے تمہارا رشتہ زیادہ قریب ہے, اس لیے ہم بھی 10 محرم کو روزہ رکھیں گے, اور اگر زندگی رہی انشاءاللہ آنے والے سال میں 9 اور 10 دونوں کا روزہ رکھوں گا. لیکن کہے یہ اللہ کے نبی سے زندگی کا آخری سال تھا, وفات ہوگی, آپ صرف 9 تاریخ کا روزہ نہیں رہ سکے آنے والے سال. میرا اور آپ کا رشتہ موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ قریب ہے, نبی وسلم نے کہا. وجہ سنیے, ایک یہودی جو موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھتا ہے اور میں اور آپ مسلمان ہوتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان رکھتے ہیں, میں اور آپ مسلمان ہوتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان رکھ رہے ہیں, اس لیے ہم مسلمان ہیں. لیکن یہودیوں کا معاملہ یہ ہے صرف موسیٰ پہ ایمان رکھ لیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھے, اس لیے یہود کو کافر جماعت قرار دیا گیا. اس لیے موسیٰ علیہ السلام سے میرا اور آپ کا رشتہ زیادہ قریب ہے, اس لیے کہ مسلمان ہے وہ کافر جماعت ہے. 10 کا روزہ رہنا ہے. ساتویں فضیلت اس کی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ کی نعمتیں دیکھیے صاحب, 3 مہینے حرمت والے کنٹینیو ہیں, گزشتہ مہینہ جو گزرا عرفہ کا روزہ جس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وہ گزشتہ سال اور آنے والے سال دونوں کے سال کے گناہوں کا کفارہ ہے. اگر قبول کر لی اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو سمجھو گناہ مطلب یہاں کبیرہ نہیں ہے, صرف صغیرہ ہے. علماء کرام کی جتنی تفاسیر اٹھا کے دیکھیے, جب بھی کفارے کے لیے روزے کی اس طرح کی ترغیب دی گئی وہاں صرف صغیرہ گناہوں کی مغفرت ہے, کبیرہ کی نہیں.
پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عاشورہ کا روزہ دس محرم کے روزے کی فضیلت یہ ہے، یہ گزرے ہوئے سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ وہ لوگ جو عرفہ کا روزہ نہیں رہ سکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک اور ایک موقع عطا کر دیا، کل کا اور پرسوں کا روزہ اگر ہم رہ جائیں انشاءاللہ گزشتہ سال کے صغیرہ گناہوں کا کفارہ ہے۔ پھر اس حدیث کی روشنی میں ایک بڑے عالم صاحب نے تفسیر لکھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے ایسے موقع عطا کرتا ہے گناہوں کی مغفرت کے لیے، اس میں ایک عاشورہ کا روزہ ہے، ایک عرفہ کا روزہ ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہے اور تم آمین کہو، اگر تمہاری آمین فرشتوں کی آمین سے مل جائے تمہارے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اب سال اگلا ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو روزہ پانے کے لیے، ہر دن میں پانچ مرتبہ موقع رہا آمین کہیے، اگر فرشتوں کی آمین سے ہماری آمین مل گئی گزشتہ سارے صغیرہ گناہ معاف۔ صالح مجید رحمہ اللہ اس عالم کی جو تفسیر کو کوٹ کر کہتے ہیں اگر کوئی شخص کے پاس صغیرہ گناہ ہے اس نہیں، صغیرہ گناہ بھی نہیں ہے، کبیرہ گناہ بھی نہیں ہے، اس کو عاشورہ کا روزہ اگر مل گیا تو اللہ اس کے نیکیوں میں اضافہ کر کے اس کے درجات کو بلند کر دے گا۔ پھر کہا کسی کے پاس صغیرہ گناہ نہیں ہے لیکن کبیرہ گناہ ہے، زنا ہے، قتل ہے، والدین کی نافرمانی ہے، شرک کے علاوہ دیگر اگر کچھ ایسے کبیرہ گناہ ہے، اور اگر یہ ایسا روزہ رکھ کر اللہ سے نیت کر لے کہ پروردگار وہ بھی بخش دے، تو علماء کرام نے کہا اللہ کبیرہ میں کمتی کر دے گا تمہاری، ہمیں یہی امید ہے۔ علماء کرام نے کہا کس سے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے۔ یہ چند فضیلتیں عدیدان ملت اس مبارک مہینے کی۔ اور علماء کرام نے کہا ابن عباس اور رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوافل روزوں کے اندر سب سے زیادہ دلچسپی اگر کسی روزے کو بتاتے وہ عاشورہ کے روزے کو بتاتے، کوشش کرتے کہ اس کے اندر جتنے فائدے ہیں لپک کر لے لیے جائیں، بہت خاص توجہ دیا کرتے۔ لہذا میں اور آپ نیتیں کر لیں اور خاص توجہ کر لیں کہ انشاءاللہ 9 اور 10 کا روزہ رہیں گے، اس لیے کہ 9 کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی ہے۔ یہ فضیلت پہلا حصہ ہے۔ دوسرا حصہ، یہ محرم کا مہینہ جیسے آتا ذہن میں، پہلی چیز کی آتی بھیجے میں بولیے کالے کپڑے، غم، خون، رافدیاں، شربت دودھ کا، شربت گڑ کا، چار باتیں۔ الحمدللہ اللہ کا احسان ہے صاحب، بہت احسان ہے، آج سے 8 سال پہلے حیدرآباد میں جو حالات تھے دفن ہو گئے، زمینوں میں دفن ہو گئے۔ حق کا بول بالا ہے بس، صحابہ کے منہج کا بول بالا ہے بس، دنیا کی کوئی طاقت اس منہج سلف کو پھیلنے سے کہیں نہیں رک سکتی۔ تم جتنا روکیں گے، وہ شعر بول دیتے ہیں اسلام غالب ہوتا ہے کربلا کے بعد، نہیں، وہ بدر کے بعد ہی ہونا شروع ہو گیا، بدر کے بعد ہی ہونا شروع ہو گیا، ہو گیا غالب۔ اب خالی دیکھتے جاؤ فائدے کیا کیا ہونے والے ہیں۔ تم بس 8 سال پہلے پروگرام میں رکھتے تو شادی خانے میں اتنے لوگ آتے تھے، اور سب یہیں چھے، پورے تقریباً یہیں چھے۔ خوشی کی بات ہے آپ صحابہ کے منج پہ آ گئے۔ دوسرا حصہ یہ ہم نے مہینے کو، ابھی بھی اگر کچھ لوگ ایسی باتیں سمجھتے ہیں کہ وہی چیز چلنے والی ہے، پہلی چیز گاڑیاں روک کے اگر آپ گڑ کا پانی پلا رہے ہیں، گاڑیاں روک کے اگر آپ دودھ کا شربت پلا رہے ہیں، تو یہ سمجھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عاشورہ کے 10 تاریخ کے روزے کے لیے بہت بے چین رہتے تھے، تو گویا آپ اس امت کو روزہ رہنے سے روک رہے ہیں۔ پیلو بھائی، روزہ توڑ لو بھائی، روزہ نہ کرو بھائی، رسول اللہ علیہ وسلم کی سنت سے روک رہے ہیں، ہماری کچھ بات نہیں ہے۔ یہ فضائل سنانے کا مقصد یہ تھا کہ اس کے بعد 2 منٹ میں آپ کو یہ باتیں سنائی جائیں۔ 10 محرم کو کوئی انتقال کر گیا، بولنے والے ایسا بولتے شہید ہے۔ ارے 10 محرم کو اللہ تعالیٰ کس کو ڈبائے تھے؟ یہودیوں نے کہا کہا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فیرون سے نجات دی، کس دن؟ 10 محرم کے دن فیرون ڈوبا اس دن۔ اب کیا انہیں بھی شہید ہو گیا؟ عمل کے اوپر آدمی شہید ہوتا ہے، اچھا دن ملا بول سکتے ہیں، لیکن ادا شہادت کا مرتبہ دینا چپ اسٹیکر نہیں ہے، یہاں توڑے وہاں لگا دیے، یہاں توڑے وہاں لگا دیے، اسلام ہے۔ عورتوں کے اندر یہ کلچر ہے کہ محرم کا دن آ گیا تو عاشورے کا ہرے چوڑیاں پہننا، نئے کپڑے پہننا،
یہ ایسی چیز ہے اذان ملت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے کہیں کہیں ہم کو نہیں ملتی، کہیں نہیں ملتی. اگر ملتی تو آپ بتائیے یہ کس کن سے آئے، وہ تیسرے حصے میں آپ کو بتائیں گے. یہ مزاج شربتوں کا، یہ مزاج اس طرح. اللہ کا شکر میں مزید اور جانا نہیں چاہ رہا ہوں، جو چیزیں ختم ہو چکی ان کو اٹھانا بھی نہیں ہے، اس لیے کہ علماء ٹھنڈے پڑ گئے، اب پھر جگانے کا نہیں اپنے. تیسرا حصہ اس عنوان کا جو ہے آپ کے سامنے، جس مقصد سے بنیادی میں آیا، محرم کا جیسے مہینہ آتا دماغ میں پہلے کون آتے، کون آتے؟ رافدی، رابضی نے، رافدی، رافدی ان کو کہتے ہیں رد کرنے والوں کو، کاٹنے والوں کو، انکار کرنے والوں کو. کس کی بات؟ آخری سے میں آپ کو بات رکھنا چاہوں گا. محرم کا مہینہ جیسے آیا تصور ہی ہمارا بدل جاتا، منڈی کی روڈ نہیں جانا بھائی، کالے کپڑے والے رہتے بھائی، ٹریفک جام رہتی بھائی. محرم کا مہینہ ان کا ہو گیا، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، شہر اللہ، اللہ کا مہینہ ہے. شادی خانہ مل گیا آپ کو آج؟ کیوں؟ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے محرم کے مہینے میں شادی بھی نہیں کرنا. علماء کرام نے کہا علی رضی اللہ عنہ کی شادی کب ہوئی، تو کہا فلاں ہجری کے شروع کے مہینوں میں ہوئی. ہجری کا پہلا مہینہ کون سا رہا تھا؟ لگ بھگ محرم میں چھوئی. کس کی شادی؟ جس کے نام کا ماتم یہ لوگ کرتے ہیں. لہذا یہ عقیدے بھی نکال دیجیے. ایک نیا عقیدہ آیا، اس میں بھی عقید، غلط عقیدوں میں بدعت میں بھی بدعت. دس گزر جان تو بارہ کو کر لیں گے، دس تک تو بے احترام کر لیں گے. کس کا احترام کر رہے ہیں آپ؟ یہ شہر اللہ ہے، اللہ کے مہینے میں شادیاں کرو خوب. اس سے بھلے ہم پروگرام رکھے ایک جگہ، شادی خانے والے کو لے آپ محرم میں آ جاؤ، فری میں دیتا ہوں بولے، بولے آپ کرنا ہے پروگرام. لہٰذا اس طرح کے عقائد کو ہمارے ذہن سے نکال دیجیے. یہ آنے کی وجہ یہ ہے ظالم، رافدی. محرم کا مہینہ جب آتا ہے آپ کے ذہن میں کالے کپڑے والے، دنیا کی آنکھوں میں دھول چھوکنے والے، اپنے آپ کو معصوم بتانے والے، سینہ پیٹنے والے، پیٹ پیٹنے والے، خون بہانے والے. ارے رے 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 کیسا بہا لے رہے ہیں بھائی، انہوں کیا کیا بہا رہے ہیں؟ آئیے، یہ وہ قوم عدیدان ملت جو جان لے کھلے الفاظ میں آج اہل السنہ والجماعت سنی مسلمان کر کوئی کھلا دشمن ہے، یہ رافدی ہے، یہ رافدی ہے. کیوں کہا جاتا ہے ان کو رافدی؟ پہلے ان کے عقیدے بیان کرتا ہوں، پھر ان کے دنیاوی معاملات بیان کریں گے، پھر انہوں آخر کر رہے ہیں کیا وہ بیان کریں گے. یہ وہ ظالم قوم ہے جن کو رافدی کہا، اس وجہ سے رد کرنے کی وجہ سے. کیا رد کرے لوگ؟ ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ اجمعین، یہ تینوں کی خلافت کو رد کرتے ہیں، اس لیے رافدی کہا گیا. جبکہ خود علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کھڑا کر کہا تھا، اے علی، اگر میں عثمان کو خلیفہ نامزد کرتوں تو تم بیعت کرو، میرے ہاتھ پہ زبان دو کہ تم عثمان کے ہاتھ پہ بیعت کر کے خلیفہ مانو گے اور اس کی اطاعت کرو گے، اور علی اگر میں تمہیں خلیفہ بنا دوں تو عثمان جان لو علی کی اطاعت کرنا. تو سب سے پہلے حضرت عثمان کے ہاتھ پہ بیعت کرنے والے حضرت علی اور عبد الرحمن بن عوف ہے، اس کے بعد امت نے کیا. اور یہ ظالم جو رافدی کا دوسرا نام شیعہ، شیعہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اصل میں ان کو شیعہ نے علی کی وجہ سے کہا جاتا ہے. شیعہ کہتے ہیں پارٹی کو، گروپ کو، یہ اصل شیعہ نے علی ہیں، علی کے پارٹی کے لوگ. سب سے پہلے علی حضرت نے بیعت کی تھی عثمان رضی اللہ عنہ خلافت پہ، اور یہ وہ ظالم ہے جن کو رافدی کہا گیا. تو اسی وجہ سے یہ تینوں کی خلافت کا رد کرتے، نہیں مانتے. دوسرا عقیدہ ان کا یہ ہے، معصوم بہت دکھ رہے ہیں آپ کو انہوں، ان کی پوری معصومیت کے پیچھے کیسا شیطان ہے وہ دیکھیے. یہ وہ ظالم قوم ہے جن کو اگر آج آپ معصوم سمجھ رہے ہیں تو یہ وہ قوم ہے جس نے کہا کہ ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب اور عثمان بن عفان اور صحابہ نے بیٹھ کر قرآن کو تبدیل کر دیا.
اور کہا کہ اس قرآن مجید میں ایک سورہ ولایہ نام سے سورہ تھا یا سورہ نورین نام سے سورہ تھا جس کو ان لوگوں نے چھپا دیا. تو ابن کثیر رحم اللہ نے کہا جو شخص یہ سمجھ لے کہ یہ قرآن جو موجودہ ہمارے سامنے ہے اس میں کچھ نہیں ہے, اس میں کچھ ہونا تھا نہیں ہے, تو وہ شخص اس قرآن مجید کو انکمپلیٹ سمجھ رہا ہے, اور ایسا شخص کیا ہے؟ کافر ہے, معصوم ہے نو, کافر قوم رافدی. علماء اکرام نے کہا ان کے 43 فرقے ہیں, 73 فرقوں میں اکثر کافر ہے. بعض پہ کفر کا فتویٰ بھی نہیں لگا اس لیے کہ جھلک کے نہیں آیا, یہ نہیں کہ انہوں محدید ہے, لیکن علماء اکرام نے کہا پورے کے پورے 43 گمراہی کو خرید چکے ہیں رافدی. تیسری ان کی خاصیت یہ ہے ان کے بگڑے ہوئے عقیدوں میں یہ لوگ صحابہ کو گالی دیتے ہیں, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کہا لا تسدوا اصحابی, میرے صحابہ کو گالی نہیں دینا. ہماری ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہتے ہیں ظالم کوئی عائشہ کا ایمان ثابت کر دے اور یہ لے کر چلے جائیں انعام, نعوذ باللہ. ارے ظالم تیرے سامنے ایمان ان کی جو سو وضاحت دینے کی ضرورت ہے, تو واضح کر چکا ہے ان کے ایمان کی دلیل پوچھ کر کہ تو کافر ہے. جو صحابہ کے ایمان پہ شک کرے وہ کافر. ان کا معاملہ یہ ہے, ایک عقیدہ ان کا تقیہ ہے, مطلب یہ کہ زبان پہ جو بات کہتی جاتے ہیں دل میں وہ بات نہیں رہنا. کوئی اگر آپ کے سامنے آ کر کہہ دیں ابوبکر صدیق کیا اچھے ہیں تو سمجھیے وہ تقیہ پر عمل کر رہا ہے, دل میں گالی دیتا ہے زبان پہ اچھا کہتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے رافضی آ کر سنت الجماعت اچھے ہیں, وہ تقیہ پہ عمل کر رہا ہے, دل میں گالی دیتا ہے زبان پہ اچھا کہتا ہے, اور یہ سمجھتے کہ ثواب ملتا ہے ان کو. پانچویں چیز ان کی یہ رجع, ایک ایسا عقیدہ ان کے پاس ہے, 12 امام پہ ان کی پوری تفصیل ٹکی ہوئی ہے. پہلے امام علی رضی اللہ عنہ, آخری امام مہدی, جو یہ کہتے ہیں کہ ایران کے ایک غار میں آ کے چھپ گئے اور ریمیننگ جو قرآن ان کے عقیدے میں اس کے پاس ہی تھے. کہا قیامت سے پہلے 12 امام باہر نکلیں گا اور نعوذ باللہ رسول اللہ علیہ وسلم دوبارہ آئیں گے, ابو بکر عمر اور عثمان دوبارہ آئیں گے, یزید دوبارہ آئے گا, اور وہ خلیفہ جو آخری ہوگا یہ چاروں کو سزا دے گا تب قیامت آئے گی. یہ ان کا عقیدہ ہے, اب بھی معصوم ہے, اسلام کے قریب بھی نہیں دکھ رہے لوگ, کفر میں مکمل طور پہ مبتلا ہے یہ قوم. یہ وہ قوم عدنان ملے جو صحابہ کو گالی دینے والی ہے, جو قرآن کو انکمپلیٹ سمجھتی ہے, جو قول پاک رد کرتی ہے, یہ ان کے عقیدے ہو گئے. آج اگر میں اور آپ یہ سمجھ رہے ہیں اپنے گن سے کیا کرنا ہے, ان سے کرنا ہے. اگر آپ اس غلط فہمی ہے ان سے کیا کرنا ہے, انہوں اپنی جگہ ہے, انہوں اپنی جگہ ہے, تم تمہاری جگہ ہولی شولی زندگی گزارے, انہوں کہاں پہنچ کے تم دیکھو. آج پوری دنیا کے اندر ایک اگر مزاج بنا گیا یہود کے ایجنڈے کے تحت, تو یہ بنایا گیا سنی اور شیعہ کو لڑا دیا جائے. ہم تو ان کو مانتے بھی نہیں بھائی, ان کو مسلمان بول کے تم لاؤ بھی نکو, ہمارے عقیدے اپنی جگہ صاف ہے الحمدللہ. لیکن ایسا کیا گیا کہ پہلے ہم کو کچلنے کے لیے, پہلے ہم کو کچلنے کے لیے ان کو اٹھایا گیا. یہ شادی خانوں کی زندگی میں رہ گئے, اپن سوچیں آپ, صرف یہیں کی زندگی میں ایک رخ آیا, دوسرا کب آتا, دوسرا آ گیا, تیسرا کب آتا, اس میں پڑھے رہے. 2011 سے تم اٹھا کے دیکھو, 2011 سے اس رافدی قوم کو جو مضبوط کیا گیا, 2011 سے 2016 تک 400,000 کے قریب سنی اہل سنت والجماعت مسلمانوں کو کاٹ دیا گیا صرف سیریا کے اندر. سیریا کی حکومت رافضی,
اسلام دشمن، ہزاروں کے قریب بچے قتل کر دیے گئے، پوری دنیا کے اندر ایک آرگنائزیشن، اس کو یو این کہتے ہیں، یونائٹڈ نیشن، جہاں مودی جی تھوڑے دن پہلے جا کے آئے، یونائٹڈ نیشن کی ایک شاخ ہوتی ہے جس کو یو این ایس سی کہا جاتا ہے، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل، اس کے اندر پانچ ملک رہتے ہیں، رشیا، امریکہ، یو کے، چائنا، فرانس۔ کسی بھی دنیا کے ملک میں اگر کوئی بھی بادشاہ ظلم کر رہا، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل یہ بل پاس کر سکتا کہ وہاں کے رہنے والوں کی مدد کرنا ہے، حملہ کر دو۔ آج سے چھ سال پہلے لیبیا کے اندر غدافی نام سے ایک آدمی وہاں کی عوام پہ ظلم کرا، یو این ایس سی میں ریزولوشن پاس ہوا، سب سے پہلے فرانس کے فائٹر جیٹ اٹھے، مار مار کر کے غدافی کو مار دیے۔ عراق میں گئے، صدام حسین لوگوں پہ ظلم کر رہا، مار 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 کر دیے، رافدوں کی حکومت لا دیے۔ سیریا میں گئے، جیسا صدام ظلم کر رہے تھے تمہاری آنکھوں میں، جیسا لیبیا میں غدافی ظلم کر رہا تھا تمہاری آنکھوں میں، جیسا مصر میں فلاں ظلم کر رہا تھا تمہاری آنکھوں میں، جیسا یمن میں ظلم کیا جا رہا تھا تمہاری آنکھوں میں، سیریا میں 2011 سے مار رہے رافدی، آج تک تم ریزولوشن پاس نہیں کر سکے سیریا کے ناگرکوں کی مدد کرنے کے لیے، آج تک نہ فرانس اترا، نہ رشیا اترا، کوئی نہیں اترا۔ بشار الاسد کو ایسا پھولوں میں سما کے رکھے تو مارتے جا، کس کو؟ سنیوں کو، لڑانے نہیں آپ کو، کہیں جا کے ماریں گے پتھر وادی، کچھ بھی نہیں۔ دشمن کو دشمن جانو، اپنے عقیدے مضبوط رکھو، اور دنیا میں کیا کیا ہوتے جا رہا شر، اس شر سے اللہ کی پناہ مانگو۔ اور وہ مسلمان جو ظالموں کا ظلم سہ رہے ہیں، ان مسلمانوں کے لیے کم سے کم دعا کریے، جن ملت 2011 سے جو پیس دیا گیا ہے، یہاں حیدرآباد اللہ کا شکر ہے بہت سیف ہے، پوری عرب کی جو پٹی کے اس وقت حالات ہیں کھپس کے رکھ دیے۔ سیریا میں بشار الاسد کو اٹھائے، ایران اس کی مدد کر رہا، لبنان اس کی مدد کو آ گیا، یمن میں حوثیوں کو اٹھائے، حزب اللہ کو اٹھائے، پوری پٹی گھیر دیے۔ تم خالی شادی خانے سے گھر کا رستہ ہی تم کو معلوم، بس اپنی خوشیوں میں عزیزان ملت ان مسلمانوں کو یاد رکھے جو صبح ہوتی تو شام ہونے کا بھروسہ نہیں ان کا، جن کے سروں سے کبھی کیمیکل بم گزر جاتا، جن کے سروں سے کبھی راکٹ گزر جاتی، جن کے سروں سے کبھی F-16 گزر جاتا، ان کا درد رکھو اپنے سینوں میں۔ رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا، مسلمان ایک جسم کے مانند ہے، جسم کے کسی ایک حصے میں کانٹا چپ جائے سارا جسم تھرا اٹھ جاتا ہے۔ پڑوسی کی تکلیف سے تکلیف نہیں ہوتی، کیا سیریا کے مسلمان سے تکلیف ہوں گی جی؟ کیا یمن کے مسلمانوں کی تکلیف سے تم کو تکلیف ہوگی؟ ایمان کا جائزہ لیں۔ کفار کو کفاری سمجھے، اس لیے کہ علماء کرام نے کہا ایمان کے حصے میں ایک حصہ یہ ہے کافر کے کفر میں بھی شک نہیں کرنا، انہیں کافر ہے کہ نہیں ہے کہ ڈاؤٹ کرے تو آپ کا ایمان مکمل نہیں ہے، کافر کو کافر ہی سمجھنا۔ اس لیے کہا گیا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل یا ایھا الکافرون، کہہ دیجئے کافروں سے، اہل حق کے قریب، اہل سنہ والجماعت کے قریب، یہ جماعت رافضوں کی کافر ہے، کافر ہے۔ چوتھا حصہ، ٹائم ہے بھائی؟ ہے ٹائم؟ سینا مالے سے نکلے، سمجھ گئے ان کون ہے؟ ان کی چھپی بھی چہرہ یہ ہے، یا حسین ہم نہ تھے تو مجھ تھے، کیوں تھے؟ اس لیے تھے، شیعہ کہتے ہیں شیعہ نے علی کو، یہ وہ جماعت ہے جو علی رضی اللہ عنہ کی گرویدہ تھی، اور ان میں ایسی جماعت ہے جو حضرت علی کو خدا مانتی، آج بھی حضرت علی کا انتقال ہوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حسین رضی اللہ عنہ کو چٹیاں لکھے، عراق میں ایک علاقہ ہے جس کو کوفہ کہا جاتا ہے، مشہور ہے، جتنے محدثین جتنے علماء کرام ہیں سب میں مشہور ہیں، کوفہ مطلب جھوٹے، کوفہ مطلب جھوٹے، نمبر ون کے جھوٹے۔
حضرت علی کے چاہنے والے حضرت حسین کو، جبکہ معاویہ رضی اللہ عنہ، کون معاویہ رضی اللہ عنہ؟ جو کاتب وحی ہیں، وحی لکھا کرتے تھے، ان کا بیٹا یزید رحمہ اللہ، وہ معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت چل رہی، حضرت معاویہ نے اپنے بیٹے یزید کو خلیفہ بنا دیا. اب خلافت کیا ہے وہ الگ بحث ہے، وہاں مت جائیے. ایک نئے اٹھے کو ان کی بغدادی بول کے، وہ کچھ بھی نہیں ہے. دوسری چیز، جیسے ہی یزید خلیفہ بنا، کوفی والے جو اپنے آپ کو شیعان علی، علی رضی اللہ عنہ کے چاہنے والے کہتے تھے، مدینے میں حضرت حسین رہتے تھے، ان کو چٹیاں لکھے، بولے آپ کوفہ آ جائیے، ہم آپ کو خلیفہ بنا لیں گے. اصول یاد رکھیے، جہاں اسلامی خلافت چلتی ہے وہاں کوئی دوسرا آدمی خلافت کا اعلان کرا تو اس کی گردن اڑا دی جاتی، شرعی اصول ہے. حسین رضی اللہ عنہ کو چٹیاں لکھی، آؤ آؤ آؤ. حسین رضی اللہ عنہ کو صحابہ نے کہا یہ کوفی ہیں جو حضرت علی کو دھوکا دیا، مت جائیے. حضرت حسین غلطی کرے دنیا کو کوئی آدمی نہیں کہہ سکتا، اسی لیے کہ وہ صحابی ہیں. ان کے عمل پہ انگلی نہیں اٹھانا، آپ کی اوقات نہیں ہے نہ میری اوقات ہے، ان کے عمل پہ انگلی نہیں اٹھائیں گے. حضرت حسین نے سب سے پہلے اپنی طرف سے ایک مشیر مسلم کو بھیجا، جاؤ کوفیوں سے بات تو کرو صحیح ہے کیا. جب یہ مسلم پہنچے وہاں پر تو کوفیاں بولے بھائی ہم بیعت لے لیں گے، بیعت لیں گے. ادھر یزید کے گورنر کو معلوم ہوا مسلم آ چکے حضرت حسین کی خلافت پہ بیعت کرنے، لیکن مسلم کی گردن اڑا دیے، بولے مسلمانوں میں اختلاف ہوتا ہے ان کو ختم کر دو. ختم ادھر تھے، ادھر مسلم کو قتل کرے، ادھر اور ایک پیغام کیا، آ جاؤ. حضرت حسین اب فیصلہ کر چکے تھے نکلنے کا، نکل گئے. جب مسلم کو قتل کرنے کے لیے یزید کا گورنر لے گیا، ایک بھی کوفی بچانے باہر نہیں نکلا. پہلا دھوکا، حضرت حسین کا آدمی تھا، بولے ان کی خلافت کر رہے ہیں آؤ بچانے مسلم کو، بولے ایک بھی نہیں آتے، ہم نے لے بلائے، ہم نے بلائے. حضرت حسین نکلے مدینے سے مکہ گئے، صحابہ نے کہا حضرت حسین مت جائیے وہ جھوٹے ہیں. حضرت حسین نکل گئے عراق کی طرف اور کربلا کے قریب پہنچے. یزید جو خلیفہ تھا اس کا ایک گورنر تھا وہاں کا، عبید اللہ بن زیاد، اس سے کہا گیا حضرت حسین کو اندر کوفہ میں آنے سے روک لو صرف، تاکہ اختلاف نہیں ہونا، مسلمانوں میں گروپ بندی نہیں ہونا، روک دو. شیطان نے اس کو ورغلایا، یہود کے چیلوں نے ورغلایا، اس نے کربلا میں حملہ کر دیا اور ایک نا اتفاقی بات پیش آ گئی، حسین شہید ہو گئے. حضرت حسین شہید ہونے سے پہلے اس سے کہا کہ مجھے مسلمانوں کے بارڈر پہ جانے دو، میں چلے جاؤں گا، یا مجھے یزید سے ملنے دو یا کوفیوں کو بلاؤ. جب کوفی قد لکھ لکھ کر بلائے آئیے ہم خلیفہ بنائیں گے، ہم خلیفہ بنائیں گے، جب عبید اللہ بن زیاد قتل کر رہا تھا، ایک بھی ظالم باہر نکل کر نیا اللہ کے نبی نواسے کی جان بچانے کے لیے. جب سر تن سے جدا کیا عبید اللہ بن زیاد، تب نکلے یا حسین ہم نہ تھے، یا حسین ہم نہ تھے، تم کو قتل کرنے والے ہم نہ تھے، عبید اللہ بن زیاد تھا جو یزید کا گورنر تھا، یزید قتل کیا. یہ یا حسین ہم نہ تھے اس کا اچھے، تمہارے باپ دادا کو بولے تھے آؤ باہر، تمہارے باپ دادا یا حسین ہم نہ تھے، تم کو سکھا دیے، وہی یا حسین ہم نہ تھے، تم مان لیتے نہیں کر رہے، تم تھے، تمہارے باپ تھے، تمہاری نسلیں تھی. ظالم، اس لیے اگر تم نے تھے کسی بستی میں چوری ہوئی، کوئی بول دیتے یار میں نے چوری کرا، میں نے چوری کرا، پولیس بولتی پہلے اس کو پکڑو، انیج کرا. تم سے کون پوچھا تم کرے بول کے، تم کیوں سینہ مار لیتے نہیں کر رہے، ہم نہ تھے، ہم نہ تھے، تم اس تھے، تمہارے سوا کوئی دوسرا نہیں تھا. ظالم، ہاتھ دینے والے، دھوکہ دینے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو. کربلا آ گیا، مسلمانوں کی اتنی دلچسپی ہے کربلا سننے میں، ایک بات ذہن میں بنا لیجئے، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی وہاں شریعت تکمیل ہو گئی. کربلا میں جو ہوا افسوسناک ہوا، لیکن
کربلا کی جنگ شریعت کا حصہ ہو نہیں سکتی، اس لیے کہ وہ اللہ کے نبی وسلم کی وفات کے بعد کا معاملہ ہے۔ حضرت حسین نے غلطی کی، کوئی مجال بھی نہ کرے اپنی زبان پہ ایسی بات لانے کے لیے، اس لیے کہ وہ صحابی ہے جن کے بارے میں اللہ کے نبی وسلم نے کہا، اللہ تعالیٰ نے کہا رضی اللہ عنہم ورضون، اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی۔ ایک نیا پروپیگنڈا چھوڑے اس کے بعد، یزید قتل کرا۔ میں ایک سوال کرتا ہوں، یزید قتل کرنے سے پہلے سنی تھا شیعہ تھا؟ بولیے، یزید قتل کرنے سے پہلے ان کے قریب سنی تھا شیعہ تھا؟ بولیے، کیا تھا؟ سنی۔ سنیوں کے اوپر الزام ڈالنے کے لیے کہا گیا یزید نے قتل کیا۔ یہ لڑانے کی سازش ہے، سمجھو، اسلام کے ماننے والوں کو توڑنے کی سازشیں، وہی سازشیں آج نبھائے سیریا میں، یمن میں، عراق میں، جارڈن میں، لیبیا میں، دنیا کے کونوں کونوں میں جو سو مسلمان اہل سنہ والجماعت کا خون بہا جا رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قیامت سے پہلے حرب کے دن ہوں گے، صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، حرب کیا ہے؟ کہا قتال کے دن ہوں گے، قتل عام ہو جائے گا۔ لہذا دیا ہم نے دشمن کو دشمن سمجھیے، تقریر دینے کا مقصد نہیں آپ شیعہ کو جا کے مارو، نہیں، آدم کی اولاد ہیں، سمجھا سکتے سمجھاؤ، لیکن گانٹا پن اتنا ان کے اندر، ان کے عقیدے سے دور رہتو بس ہے اپنے کو۔ نہ شربت آنا ہے ہمارے پاس، نہ گڑ کا پانی آئے گا ہمارے پاس، نہ یہ مہینوں میں ہم شادیاں کرنا چھوڑیں گے، جان بوجھ کے کریں گے، محرم میں پلان کریں گے اب تو شادیاں۔ یہ سب ان کے پاس سے آیا، انہوں نے کر رہے ہیں شادی، کیوں؟ سار دن سینہ پیٹتے پیٹتے تو ہم کیوں نہیں کرنا بھائی، ہمارے اندر چھوڑ دیے۔ لہذا ایسی بکواس غلط عقیدے ان کے لوگوں سے اپنے آپ کو دو۔ ہو گئی تقریر، بلا لیجیے آپ۔ غلط عقائد، کون ہے منہج؟ اس بات کو تھام لیے دین ملت، کافر کے کفر میں شک نہیں کرنا، اہل حق کے ساتھ رہنا۔ اہل حق کون ہے؟ اہل السنہ والجماعت کون ہے؟ صرف اور صرف صحابہ کی جماعت۔ حقیقی اہل السنہ والجماعت کون؟ مہاجر انصار، بیٹھ جائیے، مہاجر انصار۔ جو کوئی اللہ تعالی نے کہا مہاجر انصار کی اتباع کرے، قیامت تک آنے والے لوگوں میں سے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو جائے گا اور انشاءاللہ وہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے۔ لہذا دیان ملت، وہی اہل السنہ والجماعت جو صحابہ ہیں، انہی کے عظمت بیان کرنے کے لیے ہمارے بھائی فیض سید صاحب آ چکے ہیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين۔